ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثۃ بدعۃ وكل بدعۃ ضلالۃ وكل ضلالۃ فی النار رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقهوا قولی رب اعوذ بک من همزات الشیاطین واعوذ بک رب ان یحضرون اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم وما انزلنا علیک الکتاب الا لتبین للناس الذی اختلفوا فیہ. اللہ رب العزت کی ہم لوگوں پر بے شمار نعمتیں ہیں، لا تعداد انعامات ہیں، اس قدر نعمتیں کہ اگر ہم ان کا شمار کرنا چاہیں تو یہ بات ہمارے بس سے باہر ہے. اللہ رب العزت نے خود اپنی کتاب مقدس قرآن کریم میں ارشاد فرمایا ہے، ان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها، کہ اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا چاہو تو گن نہیں سکتے. اس کی ان بے شمار نعمتوں میں سے ایک بالکل بنیادی نعمت یہ ہے کہ اس نے ہمیں انسان بنایا ہے. وہ چاہتا تو کسی مخلوقات میں ہمیں پیدا کر سکتا تھا، لیکن ہمیں اس مخلوق کا فرد بنایا ہے جس مخلوق کے بارے میں خود اس نے قرآن کریم میں کہا، وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَم، ہم نے بنی آدم کو عزت سے، بنی آدم کو تکریم سے، بنی آدم کو شرف سے نوازا. ہمیں اللہ نے مخلوقات میں سے اس مخلوق میں پیدا فرمایا ہے جو اس کے نزدیک بڑی معزز و مکرم، جس مخلوق کو اشرف المخلوقات ہونے کا شرف حاصل ہے. اور پھر اس سے بڑھ کر اللہ رب العزت کا ہم پر یہ احسان ہے کہ اس نے ہمیں مسلمان بنا دیا ہے، ورنہ انسانوں سے تو دنیا بھری ہوئی ہے. دنیا کے کونے کونے میں انسانوں کا کوئی شمار ہی نہیں. کوئی پتھروں کو پوج رہا ہے، کوئی جانوروں کو پوج رہا ہے، کوئی مردوں کو پوج رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، کوئی لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھ کر بھی شرک کا ارتکاب کر رہا ہے. اللہ رب العزت نے ہم پر یہ احسان فرمایا کہ ہمیں مسلمان بنایا اور ہمیں اہل توحید میں سے بنایا. اور اس کے بعد ہم پر ایک عظیم احسان یہ فرمایا کہ اس نے ہمیں وہ دین دیا جو تمام ادیان سے اعلیٰ، کامل اور مکمل دین ہے، جس میں کسی قسم کی کوئی کمی نہیں ہے. آج سے نہیں بلکہ 1500 برس پہلے اللہ رب العزت نے آسمان سے یہ شہادت نازل فرمائی. میدان عرفات صحابہ کرام کا 1.5 لاکھ کا تقریباً مجمع اور حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ رب العزت نے یہ آیت نازل فرمائی, سورۃ المائدہ آیت 3, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. اے میرے بندو, آج میں نے تم پر تمہارا دین مکمل کر دیا, اپنی نعمت کا اتمام کر دیا ہے اور تمہارے لیے دین اسلام کو پسند کر لیا ہے. اللہ نے ہمارے لیے دین اسلام کو پسند کیا اور ساتھ ہمیں یہ بھی بتا دیا کہ ہم نے تمہارے دین کو مکمل کر دیا. اور نبیوں میں سے ہمیں اللہ نے وہ نبی مہیا فرمایا. ہمارا مقدر, امت اسلامیہ کی قسمت, آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک نبی تو بے شمار ہیں, نبی بے شمار, لیکن ہمیں اس نبی کا امتی بنایا ہے جس نبی کے مقابلے کا نبیوں میں نبی کوئی نہیں, انسانوں میں انسان تو دور کی بات ہے. تمام انبیاء کے سردار, تمام انبیاء کے امام حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آپ اس دنیا میں بھی امام اور محشر کے میدان میں بھی امام. وہ احادیث موجود ہیں, وہ باتیں لمبی ہو جائیں گی. اللہ رب العزت کی عظیم نعمت ہے کہ اس نے ہمیں اسلام کامل عطا فرمایا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ رب العزت نے کچھ ذمہ داریاں, کچھ فرائض منصبی, کچھ ڈیوٹیاں لگائیں. آج کے موضوع کی بنیاد ان ڈیوٹیوں کو جاننا ہے. اگر ہمیں یہ پتہ چل جائے کہ نبی کی ڈیوٹیاں کیا تھیں, ذمہ داریاں کیا تھیں, اللہ نے کیا ذمہ داریاں لگائیں, اگر یہ پتہ چل جائے تو انشاءاللہ یہ موضوع جو آپ کے سامنے لکھا ہوا ہے حل ہو جاتا ہے. قرآن کریم اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں, لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم. اللہ نے مومنوں پر یہ احسان فرمایا, لقد من اللہ, اللہ نے مومنوں پر یہ احسان فرمایا کہ ان میں رسول بھیجا جو کہ انہی میں سے ہے, من انفسہم. آیت کے ایک ایک لفظ سے کئی کئی مسائل ہوتے چلے جاتے ہیں, حل ہوتے چلے جاتے ہیں. ہمارے پاک و ہند کے ماحول میں رسول من انفسہم, رسولا منہم, قرآن کریم کے دوسرے مقامات پر ہمارے یہاں رسول کو ہم سے نکال دیا گیا ہے. رسول کو ہم میں سے نہیں بلکہ کسی دوسری مخلوق میں ڈال دیا گیا. ماننے پہ آئیں, میں پہلے وہاں مرکز میں بات کر رہا تھا, ماننے پہ آئیں تو پتھر کو خدا مان لیں, اور نہ ماننے پہ آئیں تو اس پوری کائنات کے مالک کو خدا نہ مانے, رب نہ مانے. اسی طرح وہ نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, مکے والوں نے نبی نہیں مانا. کیوں؟ کہا کہ یہ تو ہماری طرح کا ہے, یہ تو انسان ہے, کھاتا ہے پیتا ہے, ہمیں سب اس کی رشتہ داریاں معلوم ہیں, یہ نبی کیسے ہو سکتا ہے؟ انہوں نے انسان ہونے کی وجہ سے نبی نہ مانا, اور ہمارے لوگوں نے نبی مانا, انسان نہیں مانتے, کہتے ہیں کہ انسان نہیں تھے. مسئلہ ہے نا ہمارے پاک و ہند میں. قرآن کریم کی یہ آیت جو میں پڑھ رہا ہوں, اللہ نے اس مسئلے کو بھی حل کر دیا ہے. لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم. انہی کی جانوں میں سے, انہی کی نسل میں سے, انہی میں سے ایک رسول بھیجا. یہاں تک احسان یاد دلایا, احسان جتلایا اللہ رب العزت نے, اور آگے ڈیوٹیاں ذکر کرنا شروع کر دیں کہ میرے نبی کی ڈیوٹیاں کیا کیا ہیں. یتلو علیہم آیاتہ, میرے نبی کی پہلی ڈیوٹی یہ ہے کہ یہ میری طرف سے جو قرآن نازل ہوتا ہے یہ قرآن ان کو سناتا ہے. یتلو علیہم, ان پر قرآن کی تلاوت کرتا ہے. کچھ لوگوں کو یہاں غلط فہمی لگی کہ شاید نبی کی ڈیوٹی صرف قرآن پڑھ کے سنا دینا ہے، جیسے کوئی اناؤنسر ریڈیو پر ٹیلی ویژن پر بیٹھ کر کچھ خبریں پڑھ دیتا ہے اور بس، ملک میں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں اس اناؤنسر کو کوئی عرض نہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اناؤنسر نہیں تھے۔ کتاب کو صرف پڑھ دیں، آیتیں صرف سنا دیں، یہ آپ کی ڈیوٹی نہیں تھی۔ یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم، اب اناؤنسر کی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذمہ داریوں میں فرق آنا شروع ہو گیا۔ قرآن کریم کی آیات پڑھ کے سناتے ہیں، اور پھر چٹھی رساں کی طرح بھی نہیں۔ ڈاکیا چٹھی لے کے آتا ہے، کسی کے ہاتھ میں چٹھی دی اور وہ گیا۔ اللہ کی طرف سے قرآن، اللہ کی طرف سے قرآن کی صورتیں، اللہ کی طرف سے قرآن کی آیات لیں، اپنی امت کو تھمائیں اور چل دیے، ایسا بھی نہیں، بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے یہ ذمہ داری سونپی، اس منصب سے نوازا کہ اے میرے نبی ان لوگوں کا تزکیہ بھی کرنا ہے، ان کو میری آیات سنانی ہے اور ان کا تزکیہ کرنا ہے۔ وَيُزَكِّيهِمْ، تزکیہ ظاہری تزکیہ، تزکیہ باطنی تزکیہ، دونوں طرح کے تزکیہ، ظاہری نجاستیں، اور ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے واقعتاً امت اسلامیہ نہ صرف وہ لوگ جو مخاطبین وحی اول تھے بلکہ قیامت تک آنے والے مسلمانوں کو وہ تعلیمات مہیا فرمائیں کہ ظاہر میں کسی قسم کی نجاست غلاظت باقی بچ ہی نہیں سکتی۔ اس انداز کا آپ نے ظاہری تزکیہ کیا۔ ایک صحابی حدیث بیان کرتے ہیں، بلکہ حدیث عام ہو گئی، ایک یہودی کو پتہ چلا کہ ان مسلمانوں کا نبی تو اب بول و براز کے طریقے اور آداب بھی سکھانا شروع ہو گیا ہے، بول و براز کے طریقے ہمیں بتائے گئے ہیں، ہمیں بستر سے اٹھنے کے بعد کیا کچھ کرنا ہے اور دوبارہ بستر پر سونے کے لیے درمیان میں کیا کچھ پورے اس دورانیہ میں کرنا ہے، قدم قدم کے لیے، لمحہ لمحہ کے لیے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے تعلیمات ملتی ہیں۔ آپ نے یہ بتایا کہ بول و براز کے آداب کیا ہیں، ٹوائلٹ میں داخل ہوتے ہوئے کیا دعا پڑھنی ہے، کس قدم سے اندر جانا ہے، کیسے باہر نکلنا ہے، کیا دعا مانگنی ہے، غرض سارے آداب جو ہیں وہ بتائے۔ یہودی مسلمان سے، صحابی سے کہتا ہے میں نے سنا ہے ان صاحبکم یعلمکم حتی القراءہ، میں نے سنا ہے کہ تمہارا نبی تو تمہیں اب یہ پیشاب پخانہ کے طریقے بھی سکھانے لگ گیا ہے، بتانے لگ گیا ہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی کہتے ہیں کہ صحیح بات، تم جس انداز سے ہمیں چوٹ کرنا چاہ رہے ہو وہ نہیں، آپ کی آمد سے پہلے ہم اتنا بھی نہیں جانتے تھے کہ بولو براز کیسے کرنا ہے، جانوروں کی طرح کہیں بھی بیٹھ کے، آپ آئے تو آپ نے ہمیں یہ آداب سکھلائے۔ ظاہری تزکیہ، باطنی تزکیہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کا کیا، کتاب سنائی، تزکیہ کیا، وَيُزَكِّيهِمْ، اور تیسری ڈیوٹی بتائی وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابِ، تیسری کیا ڈیوٹی بتائی، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابِ، کتاب پہنچانی نہیں، صرف جا کے دے نہیں دینی بلکہ ان کو اس کی تعلیم دینی ہے، وَالْحِكْمَةِ، اور انہیں حکمت دانائی سکھلانی ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کریم کی جو تشریح، جو تفسیر بیان کی، اپنی حیات طیبہ کے قدم قدم پر آپ نے لوگوں کے سامنے جو اپنی سنت رکھی وہی حکمت ہے۔ چار ذمہ داریاں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی لگائی گئی۔ ایک دوسری آیت میں اللہ رب العزت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ اور ذمہ داریاں ذکر فرما دی، فرمایا کہ میرا نبی صرف میسنجر، ایسا نہیں کہ پیغام دیا اور واپس، میرا نبی کوئی ڈاکیا نہیں، میرا نبی اناؤنسر نہیں، بلکہ میرے نبی کی ذمہ داریوں میں تشریح بھی ہے، قانون سازی بھی ہے، میرا نبی حلال کرے گا، میرا نبی حرام کرے گا، کیا چیزیں حرام ہیں کیا حلال ہیں وہ بھی میرے نبی کی ذمہ داری. قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا یامرہم بالمعروف وینہاہم عن المنکر ویحل لہم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث. میرا نبی امر بالمعروف نہی عن المنکر، جو نیک کام ہے اچھا کام ہے اس کا حکم دیتا ہے، جو برا کام ہے اسے منع کرتا ہے. وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ، جتنی پاکیزہ چیزیں ہیں وہ ان کے لیے حلال کرتا ہے. وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثِ، اور جتنی خبیث چیزیں ہیں، جتنی بری چیزیں ہیں، جتنی نقصان دہ چیزیں ہیں، ان سب کو حرام کرتا ہے. حلال و حرام کا ایک عظیم فلسفہ اس لفظ الخبائث کے اندر موجود ہے. ہمارے لوگ کچھ کہتے ہیں کہ اگر علاج کے طور پر شراب پی لی جائے تو کوئی حرج نہیں. ایک نظریہ یہ بھی پایا جاتا ہے، علاج کے طور پر اللہ رب العزت نے جس چیز میں ذرہ بر ضرر، ذرہ بر نقصان، معمولی سی خباثت اللہ رب العزت نے بنائی ہے، رکھی ہے، اس کو علاج کے لیے بھی اور بغیر علاج کے بھی حرام قرار دے دیا. وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثِ، کہاں شراب اور کہاں علاج، جسے قرآن بھی حرام قرار دے، جسے نبی اسلام بھی حرام قرار دے، اور ہمارا بھائی اٹھتا کہتا ہے کہ علاج کے طور پر اس کو پیا جا سکتا ہے، جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جس چیز کو اللہ نے حرام قرار دے دیا اس میں شفا رکھی ہی نہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ ڈیوٹیاں اپنے سامنے رکھیں. اور آج کے موضوع انکار حدیث، اس مسئلے کو سامنے رکھیں کہ وہ لوگ جو ایک آیت لے لی سورہ نحل کی، آیت 89 اس آیت کو اپنے سامنے رکھ لیا اور کہا کہ ہمارا قرآن ہمارے لیے کافی ہے، قرآن ہمارے پاس پہنچ چکا ہے، اور اس میں تبیان لکل شیء، قرآن کو اللہ نے نازل کیا تھا کہ اس میں ہر چیز آ گئی. حدیث کا انہوں نے انکار کرنا شروع کر دیا. دلائل انہوں نے یہاں سے لینے شروع کیے، قرآن سے. قرآن تبیان لکل شیء، ہر چیز. حالانکہ یہاں بھی ہمارے لوگوں کی عربیت کی کمزوری، لینگویج پرابلم ہے ان کا. کل کوئی ہمیشہ ہر چیز کے لیے نہیں ہوتا، ہمیشہ ہر چیز کے لیے نہیں کہ اس میں سب چیزیں آ گئیں. قرآن کریم میں کتنی اور باتیں ایسی ہیں لفظ کل موجود ہے لیکن کل مراد نہیں. وہاں سلیمان علیہ السلام کا بلقیس کا واقعہ سورہ نمل میں پڑھ کے دیکھیں. بلقیس کے بارے میں اللہ رب العزت نے قرآن کریم میں فرمایا ہے اوتیت من کل شیء، بلقیس کو ہر چیز دی گئی تھی. دنیا کی تمام دولتیں یا دنیا کی سب چیزیں اس کو دی گئی تھی. کیا کوئی شخص مان سکتا ہے کہ بلقیس کے پاس دنیا کی ہر چیز موجود تھی؟ بہت ساری چیزیں کثرت کے لیے یہ لفظ عربوں میں استعمال ہے، اسی معنوں میں یہاں استعمال کیا گیا. اور پھر ہر چیز کی وضاحت قرآن کریم نے کیسے کرنی ہے، کیا اسی کتاب کے اندر لکھا ہوا ہونا ضروری ہے؟ اگر صرف یہی بات تھی تو قرآن کریم کی آیت موجود ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، قرآن کریم میں ہے میں نے تمہارے لیے اپنے نبی کو بہترین نمونہ بنا کے بھیجا ہے. نبی کو بہترین نمونہ بنایا اور نبی کی زندگی اپنی امت کی آنکھوں سے غائب کر دی. کیا یہ بات ممکن ہے؟ کیا یہ انصاف کی بات ہے کہ اللہ کہے کہ میں نے نبی کو تمہارے لیے بہترین نمونہ بنایا ہے، اور نبی کی تمام احادیث کا کوئی شخص انکار کر دے اور وہ کہے کہ میں قرآن کی اس آیت کو بھی مانتا ہوں؟ اللہ رب العزت نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نمونہ بنایا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا ایک ایک لمحہ نبوت کے اعلان سے لے کر آپ کی وفات تک وفات کے ذکر سے یاد آ گیا کہ آج 12 وفات ہیں. 12 وفات یہ ہے نا آج. بالکل پہلے ہمارے بھائی کہہ رہے تھے کہ کچھ جوش خروش نظر نہیں آتا. آج کی تاریخ بھی یاد ہے یا نہیں؟ کیا تاریخ ہے آج؟ 12 ربیع الاول, جس کو چند سال پہلے تک ساری دنیا 12 وفات کہتی تھی, لیکن اب 12 وفات نہیں کہتے, ہماری مصلحتیں متاثر ہونا شروع ہو گئی. اگر 12 وفات کہیں تو بازار میں بنگڑے کیسے ڈالیں, 12 وفات کہیں تو اپنی چھتوں پر روشنیاں کیسے کریں, جشن کیسے منائیں. انہوں نے نام ہی بدل دیا, اب جشن بہاراں, جشن میلاد, جشن فلاں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اعلان نبوت سے لے کر آپ کی وفات تک کی 23 سالہ زندگی کے لمحہ لمحہ کی رپورٹنگ ہمارے پاس الحمدللہ موجود ہے حدیث کی شکل میں. اور پھر آپ دیکھیں گے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ارشاد ہے کہ میاں بیوی کے آپس کے جتنے معاملات ہیں ان کی خبر دوسرے کو نہ دی جائے. یہ حدیث بڑی معروف ہے, بلکہ سختی کے ساتھ آپ نے اس مرد کو منع کیا, اس عورت کو منع کیا جو میاں بیوی کے آپس کے تعلقات کی خبر باہر دے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر سے ہمیں بہت ساری ایسی خبریں مل رہی ہیں, کتب حدیث کے اندر موجود ہیں, جو ہم لوگوں میں بیان نہیں کرتے. اس کی کیا وجہ ہے؟ کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف باہر کے لیے نبی نہیں تھے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم گھر کے لیے بھی نبی تھے. نبی دن کو بھی نبی تھے, نبی رات کو بھی نبی تھے, نبی بیچلرز کے لیے بھی نبی تھے اور شادی شدگان کے لیے بھی نبی تھے. آپ کو وہ احادیث ملیں گی جن احادیث میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے غسل کرنے کا ذکر موجود ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شب باشیوں کے تذکرے موجود ہیں. آپ کی باہر کی زندگی اور آپ کی گھر کی زندگی, وہ ساری چیزیں اس وقت امت اسلامیہ کے سامنے ہیں, اور یہ اللہ رب العزت کی طرف سے خاص انتظام تھا. نبی کے گھر کے اندر اللہ نے اپنی طرف سے کچھ رپورٹر مقرر کر دیے, جیسے اخبار والوں کے رپورٹر ہوتے ہیں نا, ہر قسم کی خبریں مہیا کرنا ہے. امت اسلامیہ کے لیے اللہ نے ازواج مطہرات کو رپورٹر بنا دیا. نبی گھر میں جوتا گانٹھ رہے ہیں, نبی گھر میں اپنی قمیض کو ٹانکا لگا رہے ہیں, نبی گھر والوں کا تعاون کر رہے ہیں. قدم قدم کی رپورٹیں موجود ہیں. آپ کی رات کی عبادت کیا ہوا کرتی تھی, دن کی تو صحابہ کو معلوم. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اللہ رب العزت نے محفوظ کیا, کیونکہ اللہ نے قرآن میں فرمایا ہے لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ, میں نے تمہارے لیے اپنے نبی کو بہترین نمونہ بنایا ہے. نمونہ بنا دیتا اور آپ کی زندگی ہم سے غائب رہتی, نمونہ بنانے کا کوئی معنی نہیں رہتا تھا. اور جہاں تک یہ کلمات میں نے کہے ہیں, کچھ لوگ اس پہ بڑے شیخ پا ہوتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں غسل کا تذکرہ آ جاتا ہے, شب باشی کا ذکر آ جاتا ہے, یہ کا اور وہ کا. اگر یہ تذکرے نہ آتے تو یہ باتیں ہمیں کیسے معلوم ہوتی؟ بول و براز کا طریقہ آپ نے آداب بتلائے, انسانوں اور جانوروں میں بول و براز میں فرق آ گیا. اسی طرح آپ نے شباشی کے, آپ نے اپنے گھر کے اندر جو کچھ ہوتا ہے وہ طریقے بتائے تو ہمیں آئے. یہ جماعت جو انکار حدیث والی جماعت ہے, اس نے ایک بہت بڑا یہ ایشو بھی اٹھایا ہوا ہے. کہتے ہیں کہ حدیث میں تو عریانی پائی جاتی ہے, حدیث میں عریانی ہے. نہ ماننے کے لیے عذر لنگرا بہانہ بسیار, تم نے نہیں ماننا, نہ مانو. حدیث میں اگر عریانی ہے تو وہ چیزیں جو حدیث کے اندر ملتی ہیں اس سے ملتی جلتی چیزیں قرآن میں بھی ملتی ہیں, پھر قرآن کو بھی چھوڑ دو. قرآن میں کچھ چیزیں ایسی ملتی ہیں, اگر صرف شرمگاہ کا ذکر حدیث میں آ جائے تو وہ چھوڑنے کے لائق ہے. قرآن کریم میں شرمگاہ کا ذکر ہے یا نہیں؟ حضرت مریم کا واقعہ پڑھ کے دیکھیں. اللہ کی احسنت فرجہا، اللہ کی وہ نیک بندی جس نے اپنی شرمگاہ کی حفاظت کی، اپنے گوہر کو، گوہر عصمت کو محفوظ کیا. قرآن کریم میں شرمگاہ کا ذکر موجود ہے. قرآن کریم میں لفظ منی کا ہے یا نہیں؟ من منی یمنا. اگر ان باتوں سے حدیث کو چھوڑتے ہو تو پھر قرآن کو بھی چھوڑو، تاکہ پتہ چل جائے کہ کھل کھلا کر تم کون لوگ ہو. حدیث میں عریانی ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں کو حیوانیت سے نکال کر انسانیت کی معراج پہ پہنچانا چاہتے ہیں، یہ کہتے ہیں حدیث میں عریانی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو محفوظ رکھنے کا اللہ رب العزت نے خود باقاعدہ اہتمام فرمایا ہے، اور اگر وہ محفوظ نہ رہتی، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کوئی فائدہ نہیں تھا اس بات کہنے کا. اور پھر قرآن میں اللہ رب العزت فرما رہے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول. اطیع اللہ و اطیع الرسول، رسول کی کس معاملہ میں اطاعت کریں؟ قرآن کریم کو ہم نے مان لیا، اللہ کی اطاعت آ گئی، اب رسول کی اطاعت کس معاملہ میں کریں گے؟ جب ہمیں پتہ ہی نہیں رسول کرتا کیا تھا، رسول کھاتا کیا تھا، رسول سوتا کیسے تھا، رسول جاگتا، جب ہمیں پتہ ہی نہ چلے گا تو اطاعت کیسے کریں گے ہم؟ اللہ رب العزت نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے لمحہ لمحہ کو محفوظ کیا، اور محفوظ کرنے کے لیے بے شمار شخصوں کو اس کام کی ذمہ داری دے دی. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم، صحابہ میں وہ لوگ موجود تھے، حدیث کو سیکھنے کا شوق ان لوگوں میں جذبہ اس انداز کا تھا کہ دو بھائی ہیں، دو دوست ہیں، انہوں نے باقاعدہ ڈیوٹیاں لگا رکھی ہیں، تم جاؤ آج کام کرو، میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہتا ہوں، مجلس میں رہتا ہوں، جو کچھ شام تک میں سمجھوں گا وہ میں تمہیں سمجھا دوں. اگلے دن وہ جاتا، تم مزدوری کرو، میں آج بیٹھتا ہوں. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے اس انداز سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے نکلنے والے ایک ایک لفظ کو سیکھا، سمجھا، یاد کیا اور لکھا. انہی منکرین حدیث کا ایک بہت بڑا اعتراض یہ ہے کہ یہ حدیثیں تو 250 سال کے بعد لکھی گئی تھی، ان کو ہم کیسے مان لیں؟ پہلی بات یہ ہے کہ کیا صرف لکھا ہوا ہونا ہی کسی بات کے ثبوت کے لیے ضروری ہے؟ اگر کوئی چیز نہیں لکھی ہوئی تو کیا وہ نہ مانیں گے؟ اور پھر یہ کون کہتا ہے کہ 250 سال بعد لکھی گئی؟ علماء کرام موجود ہیں، صحابہ کرام حدیث پاک کو لکھا کرتے تھے. ایک روایت ملتی ہے کہ شروع اسلام میں جب قرآن نازل ہونا شروع ہوا تھا، اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لکھنے سے روک دیا، اور وہ ایک مصلحت، ایک خاص پیریڈ تھا جب تک صحابہ کو قرآن کریم اور احادیث میں فرق کرنے کا ملکہ حاصل نہیں ہوا، تب تک روکا. اس کے بعد باقاعدہ احادیث موجود ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دے کر کہا کہ لکھو، امر کے سیغوں سے، اکتبو لابی شاہ، ابو شاہ کو لکھ کر دے دو. صحابی لکھا کرتے تھے. دوسرے لوگوں نے اعتراض کیا، کہا کہ تم ہر چیز لکھتے رہتے ہو، ہر وقت لکھتے رہتے ہو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کبھی ناراض ہوتے ہیں، کبھی خوش ہوتے ہیں، کبھی خوش گپیوں میں ہوتے ہیں، تم ہر چیز لکھ لیتے ہو. انہوں نے لکھنا چھوڑ دیا. پوچھا سبب بتایا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، میری زبان سے نہ غصے میں اور نہ خوشی میں کبھی غلط بات نہیں نکلے گی. اس صحابی سے فرمایا کہ لکھا کرو، میری زبان سے جھوٹ نہیں نکلے گا. اور پھر ایک نہیں، دو نہیں، کتب میں، تدوین حدیث کی کتب پر نظر ڈال کر دیکھیں، کم و بیش 18 صحائف 18 کتابیں 18 کتابیں صحابہ کرام کی لکھی ہوئی جن کا تذکرہ مل رہا ہے. صحابہ کرام کے پاس 18 کتابیں موجود ہیں اور ان صحابہ سے جن صحابہ کرام کی اللہ رب العزت نے اپنے کلام مقدس میں تعریفیں کیں، جن کے مقام و مرتبہ کو خود اللہ رب العزت نے قرآن میں بیان کیا. محمد رسول اللہ والذین آمنوا معہ، یہ صحابہ ہیں وہ لوگ جو نبی پر ایمان لائے، نبی کے ساتھ ہیں. اور دوسری جگہ تابعین کی بھی اللہ رب العزت نے تعریف فرمائی، والسابقون الاولون من الانصار والمہاجرین، سابقون اولون مہاجرین میں سے، انصار میں سے. اور اس کے بعد صحابہ کے بعد اگلا طبقہ والذین اتبعوہم باحسان، اور میرے وہ بندے جنہوں نے صحابہ کرام کی پورے خلوص کے ساتھ تابعداری کی. صحابہ کرام نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈائریکٹ احادیث سنی اور ان احادیث کو یاد بھی کیا اور ان احادیث کو اپنے پاس لکھ بھی لیا. عصر کے بعد جو پروگرام چل رہا تھا اس میں ہمارے بھائی شیخ ابو عبد الرحمن شبیر احمد صاحب نے ایک بات کہی تھی کہ جو لوگ لکھنا نہیں جانتے اللہ رب العزت ان کو دماغ میں قوت حفظ بھی بہت زیادہ عطا فرماتا ہے. بڑی معقول بات ہے. آپ کو یہ اندازہ ہوگا، دور جانے کی ضرورت نہیں ہے، کسی نابینے کو دیکھ لیں، نابینا کو دیکھ لیں، آج آپ اس کو مل لیں، اس کے ساتھ 5 7 10 منٹ بیٹھ لیں اور آپ 4 6 مہینے سال کے بعد آئیے، آ کر کہیے السلام علیکم، وہ آپ کا نام لے کر کہے گا وعلیکم السلام. اور دور جانے کی ضرورت نہیں ہے، ہمارے اپنے کتنے اللہ رب العزت نے بڑے بڑے مشائخ، سعودی عرب کے سابقہ مفتی سماحت الشیخ علامہ ابن باز رحمۃ اللہ علیہ نابینا تھے، اور ان کے آج کل جو ان کے قائم آئے ہیں موجودہ مفتی وہ بھی نابینا ہیں. اللہ اگر آنکھوں کی بصارت چھین لیتا ہے تو اللہ اس کے بدلے میں بصارت زیادہ دے دیتا ہے، حفظ زیادہ دے دیتا ہے. ان پڑھ آدمی کو بھی اپنے قلم کاغذ پر اعتماد کرنا پڑتا، پڑھے لکھے کو کرنا پڑتا ہے، ان پڑھ کو اس کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ اس کو دماغی محفوظ کرنے کے لیے قوی دے دیتا ہے. صحابہ کرام کے دماغ قوی تھے اور ساتھ وہ لکھا بھی کرتے تھے. تابعین کرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو جمع کرنے کا، محفوظ کرنے کا خوب اہتمام کیا. اور یہاں ایک بات اور ذہن میں رکھ دوں، انہی منکرین حدیث کی طرف سے ایک اور شوشہ بڑے زور سے اٹھایا جاتا ہے. کہہ رہے ہیں کہ یہ احادیث جو ہیں یہ ایرانی سازش ہے، یہ حدیث، احادیث رسول ایک ایرانی سازش ہے، ایک عجمی سازش ہے. نبی نے لکھنے سے منع کر دیا تھا، یہ بعد میں 200 ڈھائی سو سال کے بعد ایرانیوں نے. اب آپ محدثین کرام رحمۃ اللہ علیہم کی حیات کے بارے میں کوئی کتاب پڑھ کے دیکھ لیں، بہت لمبی چوڑی کتابیں پڑھنے، کوئی ایک کتاب جس میں محدثین کا تذکرہ ہو، تذکرۃ المحدثین کے نام کی کتاب اٹھا لیں، تلاش کرنا شروع کر دیں کہ اس میں ایرانی کتنے تھے. ایرانی تو ایک ملک ہیں، آپ یہ تلاش کریں کہ محدثین میں عجمی کتنے گزرے ہیں. اور سب سے پہلی صف جو محدثین کی شمار ہوتی ہے صحابہ کرام کے بعد، اس صف میں 4 آدمی ہیں. پہلی صف محدثین کی امام ابن شہاب زہری، امام ابن شہاب زہری، امام سعید ابن مسیب، امام عروہ بن زبیر، اور چوتھے عمر بن عبد العزیز رحمۃ اللہ علیہم اجمعین. یہ چاروں جو محدثین ہیں، عمر بن عبد العزیز کو تو سبھی جانتے ہیں، خلیفہ راشد، جن کو 5ویں خلیفہ راشد کا لقب دیا گیا، امت اسلامیہ نے دیا. حدیث کی حفاظت، تحفظ حدیث کے لیے ان کی بڑی خدمات ہے. یہ چاروں آدمی نہ صرف یہ کہ ایرانی نہیں بلکہ چاروں عرب ہیں، اور صرف اتنا ہی نہیں کہ یہ چاروں عرب ہیں، یہ چاروں قریشی ہیں، چاروں عرب اور وہ بھی قریشی، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے لوگ. یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایرانی سازش، عجمی سازش. اس کے بعد اگلے طبقہ میں آ جائیں، آپ کو 18 محدثین کرام بڑے بڑے نام ملیں گے. ان 18 میں سے بھی 2-3 صرف آپ کو غیر عرب ملیں گے، 2-3. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ، امام ابن ماجہ، امام ابن خزیمہ، یہ آپ کو غیر عربوں میں سے ملیں گے، باقی سارے کے سارے عرب ہیں. اور ہندوستان کے ایک عالم مولانا ضیاء الدین صاحب نے تذکرۃ المحدثین کے نام کی کتاب لکھی ہے، 2 جلدیں ہیں، 70 محدثین اس میں ذکر کیے ہیں. 70 محدثین میں سے صرف 12 محدث، 1 درجن 1.5 درجن کل محدث وہ ملے ہیں جو غیر عرب ہیں، باقی سارے کے سارے عرب ہیں. یہ کہاں کی ایرانی سازش ہوئی؟ اور پھر اسی پر بس نہیں، اگر آپ حدیث کا مطالعہ کریں موٹا موٹا، باریکی میں نہ جائیں، صرف آپ احادیث، کتب حدیث کی فہرست دیکھتے جائیں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ ایرانی ان کتابوں کو کیسے جمع کر سکتے ہیں. آپ کو کتب حدیث میں فضائل مکہ مکرمہ کا باب مل جائے گا، فہرست انڈیکس دیکھیں، فضائل مکہ مکرمہ ملے گا، فضائل مدینہ منورہ ملے گی، فضائل حجاز ہو گئے. اس کے بارے میں آپ کو صحیح بخاری میں، صحیح مسلم میں اور دیگر کتب حدیث میں بکثرت حدیث مل جائیں گی. فضائل مدینہ اتنی موٹی کتاب ابھی حال ہی میں چند سال پہلے مرکز سنہ و سیرہ مدینہ منورہ سے شائع ہوئی ہے، فضائل مدینہ. اس سے پہلے بڑی بڑی کتابیں پہلے شائع ہو چکی ہیں. مدینہ منورہ، مکہ مکرمہ ہمارے مقدس شہر ہیں. اس کے بعد آپ کو کتب حدیث میں ایک باب ملے گا، فضائل یمن. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یمن کے بارے میں حکمت اور ایمان اور حکمت یمن، اس کا خاص طور پر تذکرہ فرمایا. آپ کو کتب حدیث میں فضائل شام ملیں گے، ملک شام، لیکن کہیں ایک بھی حدیث ایسی نہیں ملے گی جس میں ایران کا ذکر آئے. چاہیے تو یہ تھا کہ اگر یہ ایرانی سازش ہے تو وہ کچھ حدیثیں اپنے ایران کے بارے میں بھی ڈال دیتے. کوئی حدیث ایران کے بارے میں نہیں ملے گی. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ عنہ کا تذکرہ، وہ بھی کب؟ جب آپ مدینہ منورہ میں آ گئے، ایمان لے آئے. البتہ ایران والوں کے اور ایران کے رشتہ داروں کے جو عراق میں ہیں، ان کے بارے میں حدیث ملتی ہے. ایران کا اور عراق کا رشتہ تو معروف ہے نا، آج بھی ہے، اور یہ بڑا پرانا رشتہ چلا آ رہا ہے. فتنوں کی سرزمین، بلکہ بڑے سخت الفاظ کہے گئے. میرے بھائی، اگر یہ ایرانی سازش تھی حدیث کو جمع کرنا، تو کتب حدیث میں ایران کے بارے میں فضائل ملنے چاہیے تھے. ایران میں جائیں تو یہ ہوگا، عراق میں جائیں تو یہ ہوگا، وہاں تو کچھ ملتا نہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو اللہ نے محفوظ کیا ہے اپنے صحابہ کے ذریعے، اللہ نے محفوظ کیا ہے تابعین کے ذریعے، نبی کے صحابہ کے ذریعے اور تابعین کے ذریعے اور تبع تابعین کے ذریعے. طبقات المحدثین کا سلسلہ چل رہا ہے اور آج تک الحمدللہ یہ سلسلہ جاری ہے. ابھی اس وقت یہ ہماری مسلمانوں کی تاریخ کا بڑا گمبھیر سا دور ہے. آج بھی ایسے لوگ موجود ہیں جن کو 60-70 ہزار حدیث زبانی یاد ہیں، آج موجود ہیں. اور ان لوگوں میں سے ایک آپ کے قسیم میں ایک صاحب موجود ہیں، مجھے اس وقت نام یاد نہیں آ رہا، قسیم کے اندر موجود ہیں، جو صحاح ستہ کے یا مسند امام احمد کے حافظ، شیخ سلیمان الوان. اللہ رب العزت نے اس حدیث کی حفاظت کرنے کے لیے دنیا پیدا کر رکھی ہے. یہ آپ کے اس علاقے میں قسیم کے اندر شیخ سلیمان الوان موجود ہیں جو ہزارہا حدیثوں کے حافظ ہیں. اور ایک صاحب سے پوچھا گیا کہ کیا آپ سیاہ ستہ کے حافظ ہیں؟ سیاہ ستہ چونکہ معروف نام ہے، ابھی ہمارے علماء میں ایک رو یہ بھی چل رہی ہے کہ ان کو سیاہ ستہ نہ کہا جائے، کیونکہ ابو داؤد، ترمذی، نسائی، ابن ماجہ میں ضعیف حدیث موجود ہیں. اس سے قطع نظر جو معروف بات تھی آپ کتب ستہ کہہ لیں، اصول ستہ کہہ لیں. پوچھا گیا کہ کیا آپ کو سیاہ ستہ زبانی یاد ہے؟ تو وہ کہتے ہیں کہ یاد ہے بھی اور نہیں بھی. اب سائل بیچارہ پریشان ہو گیا کہ ہے بھی اور نہیں بھی تو یہ کیا بات ہوئی؟ تو انہوں نے کہا میں نے ہے بھی اور نہیں بھی اس لیے کہا ہے کہ مجھے مسند امام احمد یاد ہے جو کہ صحاح ستہ کی احادیث کا ہی مجموعہ، لیکن اس میں سندیں الگ ہیں. اللہ رب العزت نے اتنی لاکھوں حدیثوں کے حافظ. اور یہ گروہ اٹھا اور اس نے کہا کہ پہلی بات ایرانیوں کی سازش ہے، دوسری بات اس میں نعوذ باللہ اوریانی ہے، اور پھر اتنی احادیث کہاں سے آ گئیں. یہ پہلی بات یہ کہ تابعین جو قریشی محدثین ہیں، عرب محدثین ہیں، ان لوگوں نے، بلکہ اس سے پہلا جو صحابہ میں ہیں، بعد میں جن لوگوں نے احادیث کو جمع کیا ان لوگوں نے پہلے لوگوں سے لی، جن میں کوئی فارسی نہیں، کوئی ایرانی نہیں، ان لوگوں سے حدیث کو لے کر جمع کیا اور مجموعے تیار کیے. اور اگر یہ کہیں کہ درمیان میں، میرے بھائی سب سے پہلے یہ تو بتاؤ کہ یہ جو قرآن آج ہمارے پاس موجود ہے یہ کہاں سے آیا ہے؟ سوچنے کی بات یہ ہے کہ ہمارے پاس قرآن ہے، یہ کہاں سے آیا؟ کیا ان لوگوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دستے مبارک سے قرآن حاصل کیا ہے؟ آپ لوگوں سے کسی نے نبی سے قرآن لیا ہے؟ ڈائریکٹ کسی نے نبی سے قرآن نہیں لیا. اس قرآن کو ہم تک پہنچانے والے کون ہیں؟ لوگ ہیں نا، صحابہ کرام ہیں. صحابہ کرام سے تواتر کے ساتھ قرآن پورا اور پھر درجہ بدرجہ ہم تک قرآن پہنچا ہے. جن صحابہ نے یہ قرآن ہم تک پہنچایا ہے انہی صحابہ نے احادیث بھی ہم تک پہنچائی. یہ الگ بات ہے کہ قرآن کریم میں بھی آج لوگوں نے دخل اندازیاں شروع کر دی ہیں. اللہ رب العزت نے قرآن کریم کے تحفظ کی ذمہ داری لے رکھی ہے. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. اس قرآن کو ہم نے نازل کیا ہے، اس کی حفاظت ہم کریں گے. اس کے باوجود آپ پچھلے دنوں دیکھا ایک اسرائیل نے قرآن چھاپ دیا ہے فرقان کے نام سے. اب لوگوں نے قرآن میں بھی دخل اندازی، لیکن اللہ رب العزت نے انتظام کر رکھا ہے کہ قرآن کو قیامت تک زیر زبر کسی بھی طریقہ سے کوئی نہیں بدل سکتا. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اللہ نے اپنے کچھ بندوں کے سینوں کو قرآن کے لیے اسپیشل جگہ دے رکھی ہے، بنا رکھا ہے. شاید آپ کے لیے تعجب کی بات ہوگی، مصر کے پاس قاہرہ سے کچھ فاصلے پر ایک گاؤں ہے یا چھوٹا سا شہر ہے جس کو قریۃ القرآن کہا جاتا ہے. اس میں کوئی بالغ مرد اور کوئی بالغ عورت نہیں جو حافظ قرآن نہ ہو. اپنی کتاب کو محفوظ کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے اس طرح کے قرآنک سٹی، قرآنک ولیجز بنا رکھے ہیں. سینوں میں قرآن محفوظ ہے. آج اسرائیل چھاپے یا کوئی ہمارے پاکستان انڈیا میں ترجموں میں اور ادھر ادھر گڑبڑ کرے، کہاں تک کر سکے گا؟ اللہ رب العزت نے حدیث کے حفاظت کے لیے بھی بندے مقرر فرمائے ہوئے ہیں. ان بندوں نے آہستہ آہستہ حدیث کو آگے پہنچایا اور وہ سلسلہ چلتا ہوا چلتا آیا. جس طرح آج لوگوں نے قرآن میں بھی دخل شروع کر دیا ہے، حدیث میں بہت پہلے شروع ہو گیا. حدیث میں آج جو ہم سنتے ہیں کہ یہ حدیث ضعیف ہے، یہ حدیث لا اصل لہ، اس کی کوئی اصل ہی نہیں ہے، یہ موضوع یا من گڑت ہے، یہ حدیث داخل کی گئیں. صحابہ کرام رضی اللہ عنہم نے یہ احادیث روایت نہیں کی، لوگوں نے داخل کر دیں. اور داخل کرنے کے لیے کون لوگ آئے؟ ہمیں بہت دور جانے کی ضرورت نہیں ہے. دو روایات کے نام سے حدیث کے اندر داخل کی گئیں دو فقرے ہیں, دو جملے ہیں. میں تو ان کو حدیث کہنا بھی مناسب نہیں سمجھتا, چاہے وہ موضوع کیوں نہیں. اپنے امام کی عظمت بیان کرنے کے لیے اور دوسرے کے امام کو گرانے کے لیے, اپنے آپ کو اونچا اٹھانے کے لیے اور دوسرے کو گرانے کے لیے ہمارے اہل سنت نے, یہ منکرین حدیث تو بعد کی بات ہے, انہوں نے بعد میں یہ کاروائیاں ڈالنا شروع کی کہ یہ ایرانی سازش ہے, یہ اوریانی ہے, یہ فلاں ہے. ہمارے لوگوں نے کاروائیاں کر کے ان لوگوں کو راستہ دیا. ایک روایت جو بیان کی جاتی ہے, کہتے ہیں سراج و امتی, یہ حدیث سنی ہے یا نہیں سنتے ہوں گے آپ, سراج و امتی کون ہے؟ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ. یہ حدیث میں داخل کیا گیا ہے اور ظاہر ہے کہ کسی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی عقیدت مند نے داخل کر دی, سراج و امتی امام ابو حنیفہ, اور دوسری بھی ساتھ گھڑ دی. کہاں میری امت کا ایک آدمی ہوگا جو امت کے لیے اضر من ابلیس, شیطان سے بھی زیادہ نقصان دہ ہوگا, شیطان سے بھی زیادہ نقصان دہ امت اسلامیہ کے لیے ہوگا. اور وہاں نام رکھ دیا محمد بن ادریس شافعی رحمۃ اللہ علیہما. نہ یہ حدیث امام ابو حنیفہ نے گھڑی اور نہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے, گھڑنے والوں نے گھڑی اور داخل کر دی. جس آدمی کو امت اسلامیہ کے لیے ابلیس سے بھی زیادہ نقصان دہ قرار دیا ہے, حدیث کی خدمت کا سب سے بڑا خادم یہ انسان تھا. محدثین میں سے, ائمہ میں سے عظیم انسان, حدیث کی خدمت کرنے والے ستاروں میں سے ایک عظیم ستارہ. تعصب میں آ کر ایسی تعصب کی عینک لگائی, ان کے لیے حدیث کے نام سے کتب حدیث میں حدیث داخل کر دی کہ امت کے لیے ابلیس سے زیادہ نقصان. اسی طرح اپنے اپنے مسلک, اپنے اپنے نظریہ, اپنی اپنی لائن, اپنا اپنا مذہب ثابت کرنے کے لیے حدیث گھڑی گئیں. اس کو اٹھا دیا, اس کو گرا دیا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں جب اس قسم کی روایات لوگوں نے داخل کرنا شروع کر دی تو لوگوں کو راستہ مل گیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کا انکار امت اسلامیہ میں کب شروع ہوا؟ اس فتنے کی نیو کس نے ڈالی؟ یہ 200 ہجری, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے 200 سال بعد خارجی فرقہ اٹھا. خارجی تو آپ سنتے ہیں, ایک خارجیہ آج کل بھی سعودیہ میں اٹھی ہوئی تھی, اللہ نے فضل کیا ہے ختم ہو گئی ہے. یہ جگہ جگہ جہاں بم بلاسٹ ہو رہے تھے, کبھی یہاں کبھی وہاں, وہ نئی خارجیہ تھی. اور ایک خارجی ہمارے مولانا ہنس رہے ہیں, وہ بھی تو آپ سنتے ہوں گے, وہ تو ہم سارے ہی خارجی ہیں. سعودی عرب سے باہر سے جو بھی آتا ہے وہ سارے خارجی یہاں کے اعتبار سے. ایک خارجی فتنہ اٹھا تھا, ایک بہت بڑا فتنہ. ان لوگوں نے احادیث کا انکار کیا, لیکن خاص احادیث جو حضرت علی رضی اللہ عنہ سے متعلقہ تھی, انہوں نے فضائل سے متعلقہ تھی, ان کا انکار کر دیا. اور اس کا ریئیکشن کیا ہوا؟ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے بارے میں جتنی احادیث تھیں صحابہ کے فضائل کے بارے میں شیعہ نے انکار کر دیا. شیعہ نے صحابہ کے بارے میں احادیث کا انکار کیا, خارجیوں نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے بارے میں احادیث کا فضائل کا انکار کیا. اس طرح یہ سلسلہ جو ہے وہ آگے بڑھتا گیا. اور پھر بعد میں آ کر جب مذاہب نے, ان مذاہب اربعہ نے امت میں جڑ پکڑنا شروع کیا تو پھر کچھ اور لوگ شامل ہونا شروع ہو گئے, جس میں سے میں نے 2 من گڑت روایات کی طرف اشارہ بھی کیا ہے. انہی میں سے بعض لوگ, قاضی عیسیٰ بن ابان ایک نام ملتا ہے, قاضی عیسیٰ نے بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض احادیث کا انکار کیا. اسی طرح ایک نظریہ بن گیا، ماننے والے ہیں یہ، احادیث کو ماننے والے ہیں، یہ نہیں کہ یہ منکرین حدیث کا ٹولہ ہے، لیکن اپنے نظریہ کے تحفظ کے لیے ان لوگوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو، ان کا انکار کرنے کے لیے، ان کو رد کرنے کے لیے باقاعدہ قاعدے بنائے، اصول وضع کر لیے۔ آپ فقہ حنفی کی کتاب حسامی ہے، اس کو پڑھ کے دیکھیں، اسی طرح اصول کرخی ہے، اس کو پڑھ کے دیکھیں۔ حد یہاں تک کر دی کہ قرآن کی آیت ہو یا نبی کی حدیث ہو، اگر وہ ہمارے امام کی مرضی کے مطابق نہیں ہے، اگر وہ آیت یا حدیث ہماری فقہ کے مطابق نہیں ہے، تو اس حدیث کی ہم تعویل کریں گے، اور اگر تعویل کے لیے ہمارے پاس وقت نہیں ہے، ہمیں توفیق نہیں پڑتی، تو ہم اس کو منسوخ مانیں گے۔ اس حد تک ہمارے لوگوں نے انتہا کر دی تعصب کی، اپنے اپنی مرضی کی احادیث کچھ رکھ لیں، کچھ کا انکار کر دیا۔ یہ انکار جو ہے وہ ان منکرین حدیث سے پہلے ہمارے اہل سنت سے تعلق رکھنے والے لوگ یہ کرتے آ رہے، اور وہ سلسلہ درمیان میں بڑھتے گرتے ختم ہوتے دوبارہ اٹھتے ختم ہو گیا، اور پھر یہ بالآخر ہمارے ہندوستان میں اٹھا۔ آج اس وقت جو یہ فتنہ ہے، اس کا سب سے بڑا مرکز ہمارا ہندوستان ہے، پاکستان، ہندوستان، بنگلہ دیش، بر صغیر میری مراد ہے، ہندوستان انڈیا نہیں۔ اس ٹولہ کے لوگ اصل میں ہمارے ہندوستان سے اٹھے ہیں۔ میں نے عصر کے بعد ایک بات کہی تھی، ایک جملہ میں دہرا دیتا ہوں کہ ہمارے بر صغیر کی زمین بڑی زرخیز ہے، اس نے ہمیں جعلی نبی بھی دیے۔ بر صغیر میں غلام احمد قادیانی پیدا ہوا، اس زمین نے جعلی نبی دیے، اس زمین میں انکار حدیث کرنے والے بھی وہیں پیدا کیے۔ اب زرخیز کا معنی تو آپ جانتے ہیں، زرخیز کا معنی تو ہے سونا اگلنے والی، اچھی فضلیں، لیکن اچھی فصلوں کے ساتھ آپ کو معلوم ہے کہ جھاڑ جنگاڑ بھی تو اگاتا ہے۔ اگر زمین زرخیز ہوگی، اچھی فصلیں پیدا کرنے کی صلاحیت ہوگی، تو جھاڑ جنگاڑ بھی اسی میں اگے گا، پتھر پہ تو جھاڑیاں نہیں اگتی نا۔ ہندوستان میں بر صغیر میں یہ ٹولہ اٹھا، اور انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا انکار کرنا شروع کر دیا، اور آغاز انکار سے نہیں ہوا، آغاز ہوا تشکیک سے۔ احادیث میں سے کچھ چیزیں نکالیں، جیسے آدمی کیڑے نکالتا ہے، انگریزوں نے قرآن میں اور حدیث میں، ان لوگوں نے قرآن کو اپنے قریب کر لیا اور حدیث میں کیڑے نکالنے شروع کر دیے۔ کوئی نہ کوئی چیز پکڑتے، اس میں سے اپنی کوئی نہ کوئی بات نکالتے اور کیڑے نکالنا شروع کر دیے، اور ہندوستان کی تاریخ میں کوئی ایک دو نہیں، بہت سارے نام ملتے ہیں۔ اور وہ لوگ صرف وہاں نہیں رہے، ان لوگوں نے، جیسا کہ اب یہ معلومات ہو رہی ہیں کہ سعودی عرب کے اندر، انہوں نے اپنے لوگوں کو سعودی عرب کے اندر بھی بھیجا، کویت میں بھیجا، خلیج کے ممالک میں بھیجا کہ تم وہاں جا کے بھی اپنا کام کرو۔ اور یہاں کی نسبت کویت میں ان کی تعداد بہت زیادہ ہو گئی۔ آپ کے علم میں ہوگا کہ کویت میں ان کی تعداد بہت بڑھ گئی، حکومت کویت کو اس کی باقاعدہ اطلاع دی گئی، تو حکومت نے اپنے دارالفتاح کی یہ ذمہ داری لگائی کہ اس ٹولے کے بارے میں ہمیں معلومات چاہیے، جو ٹولہ اپنے آپ کو اہل قرآن کہلواتا ہے۔ یہ اپنے آپ کو اہل قرآن کہلاتے ہیں، منکرین حدیث نہیں کہلواتے، کیونکہ منکرین حدیث کہلوائیں گے تو کوئی مسلمان بھی نہیں مانے گا۔ اب وہ اپنے آپ کو مسلمان منوانے کے لیے اہل قرآن کے نام سے کام کر رہے ہیں۔ حکومت کویت نے ذمہ داری لگائی علماء کی، انہوں نے ان کا لٹریچر لیا، اس کا مطالعہ کیا۔ علماء کی ذمہ داری جو اردو جاننے والے ہیں، انگلش جاننے والے ہیں، ان چیزوں کا مطالعہ کر کے بالآخر حکومت کی طرف سے، سرکاری دارالفتاح کی طرف سے یہ فتویٰ شائع ہوا ہے کہ منکرین حدیث کافر ہیں، منکرین حدیث کافر ہیں۔ تو گویا یہ کویت میں موجود ہیں، یہ سعودی عرب میں موجود ہیں، اور ان سب لوگوں کی نسبت جو ہمیں سب سے زیادہ خطرہ محسوس ہو رہا ہے وہ اپنے لوگوں کا ہے. منکرین حدیث کافر کھل کر کافر ہے، ہمیں معلوم ہے کہ یہ کافر ہے، بات ختم ہو گئی. منافق کے بارے میں قرآن نے سزا بھی سخت بتائی ہے، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار. منافقین کے بارے میں فرمایا کہ یہ جہنم کے سب سے گہرے گڑھے میں ہوں گے. اگر کوئی منکرین حدیث کھلا ہوا ہے، قادیانی کھلا ہوا ہے، ہمیں کوئی خطرہ نہیں. مشکل یہ ہے کہ نام مسلمانوں والے، شکلیں مسلمانوں والی، اور کام وہ یہ کر رہے ہیں کہ حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف پروپیگنڈا کر رہے. اور پھر یہ ٹولہ اسپیشل ہے، یہ ٹولہ اسپیشل ہے. اس ٹولے نے مختلف ادوار میں جو کام کیا، ان کے بڑے بڑے کرتا درتا جو ابھی ماضی قریب کے لوگ ہیں، ان میں سے دو تین موٹے موٹے نام ہیں، جن میں سے کئی لوگ گئے. ان کی کتابوں سے بچیں. لوگ کتابیں بڑے شوق سے پڑھتے ہیں. ایک کا نام تھا غلام احمد پرویز، لاہور سے. اس کی لغات القرآن ہے، فلاں ہے فلاں ہے. ایک شاہکار رسالت کے نام سے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی سیرت، میں نے کئی لوگوں کو سنا جی کیا لکھا ہے، کیا کتاب لکھی ہے. اب شاہکار رسالت لکھ کر اس نے لوگوں کو اپنے پیچھے لگا لیا اور حدیث کے بارے میں تشکیک پیدا کرنا شروع کر دی. اور اس وقت آج کے دور میں، چونکہ ٹیلی ویژن کا دور ہے، آج کے دور میں ہمیں سننے کے لیے جو ٹیلی ویژن مل رہے ہیں، ان ٹیلی ویژنوں پر اس منکرین حدیث ٹولے کا اس وقت کا جو سب سے بڑا چیمپئن آپ کہہ سکتے ہیں، کئی لوگ نام سنیں گے تو تعجب ہوگا کہ یہ منکرین حدیث کا آدمی ہے. اس وقت ٹیلی ویژنوں پر، خاص طور پر پاکستانی ٹیلی ویژنوں پر جو تقریریں نشر ہو رہی ہیں، جاوید احمد غامدی، مفکر اسلام، ساتھ لکھا ہوا ہوتا سکرین پر، مفکر اسلام، دانشور. آج کل جس کی عقل مت ماری جاتی ہے اس کو دانشور کہہ دیتے ہیں. دانشور، مفکر اسلام، جاوید احمد غامدی. میں نے پہلے تھوڑی سی بات کی ہے، سمجھ میں نہیں آتی کہ یہ غامدی تو سارے سعودی عرب میں تھے، پاکستان میں غامدی کہاں سے آ گیا؟ کچھ مسئلہ گڑبڑ نہیں لگتا؟ مان لیتے ہیں غامدی ہی ہوگا، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پر اتنے رقیق حملے، اتنے دقیق حملے وہ شخص کر رہا ہے کہ عام آدمی سمجھ ہی نہیں پاتا کہ یہ کون ہے. ہمارے کسی بھائی نے وہاں سوال کر دیا تھا کہ ان کی نشانی کیا ہے، میں تو جاوید احمد کو سنتا ہوں. انہوں نے کہا کہ میں تو جاوید احمد کو سنتا ہوں. میرے بھائی، کتب حدیث، احادیث، ان کا مطالعہ کر کے ان لوگوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پر طرح طرح کے حملے شروع کر رکھے. اور پھر ایک بات ذہن میں اور رکھیں، ان منکرین حدیث جو خالص ہیں یا اس انداز سے کھل کر کام کر رہے ہیں، ان کے ساتھ ساتھ ہمارے اپنے اہل سنت میں کچھ لوگ ہیں جن کی بعض سرگرمیاں ایسی ہیں کہ ان سے بھی بچ کر رہنے کی ہمیں ضرورت ہے. تعصبات میں آ کر یا کبھی کبھی اپنی دانشوری میں آ کر ان لوگوں سے بھی کوتاہیاں ہوئی ہیں، اور ان میں بڑے بڑے نام ملتے ہیں. کچھ لوگ تو وہ ہیں کہ وہ ہمارے لوگوں میں دانشور معروف ہیں، حمید الدین فراہی، امین احسن اصلاحی، لاہور ہی میں امین احسن اصلاحی بھی ہیں، بڑی پتہ نہیں 8 یا 9 جلدوں میں تفسیر. ابھی حال ہی میں دنیا سے وہ بھی گئے، 9-10 جلدوں میں تفسیر. اور مولانا کسی کے حوالے سے ذکر کر رہے تھے کہ کسی نے تجزیہ کیا ہے کہ پوری 9-10 جلدوں میں صرف 40 احادیث کوٹ کی ہیں، کل 40 احادیث. کیا تفسیر ہوگی وہ؟ ان کی کتابوں سے، حمید الدین فراہی کی کتابوں سے اور امین احسن اصلاحی کی کتابوں سے. اسی طرح کچھ اور اصلاحی بھی ہیں، حتیٰ کہ ٹھوکر کھاتے ہوئے ان منکرین حدیث کے بعض نظریات سے متاثر ہو کر ہمارے مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ سے بھی کوتاہیاں ہوئی ہیں. مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ ہمارے یہاں جو ان کو نبوت کا درجہ دیا جاتا ہے، میں نہ اس کا قائل ہوں اور انہیں جو چھٹک کر پھینک دیا جاتا ہے میں اس کا قائل بھی نہیں ہوں. عالم تھے بہت بڑے, اللہ نے ان کو علم عطا کیا, ان سے اللہ نے کام لیا, لیکن جہاں جہاں کوتاہیاں کی بعض احادیث کا انہوں نے انکار کر دیا. ایک حدیث معروف جو حضرت ابراہیم خلیل, مجھے پرچی آ گئی ہے کہ تمہارا ٹائم ختم ہونے کے قریب آ گیا ہے, نہیں تو میں کچھ باتیں ذکر کرتا اور بھی, بہرحال یہ سلسلہ انشاءاللہ چلے گا. حضرت ابراہیم خلیل کے بارے میں تین جھوٹ صحیح بخاری شریف میں موجود ہیں. اس پہ مولانا مودودی رحمۃ اللہ نے بڑا زور شور سے لکھا کہ یہ کہا ہے, کیا ہو گیا, چمک گئے مولانا. اب اگر یہ تھوڑا سا باریکی سے دیکھیں تو وہ صرف باتیں حدیث میں نہیں ہیں, وہ قرآن کریم کے اندر بھی موجود ہیں. تین باتیں ذکر ہوئی ہیں, ان میں سے دو قرآن کریم کے اندر بھی موجود ہیں. تو اب کیا کریں گے؟ اگر ابراہیم علیہ, پھر اس کو جھوٹ کہنا خلاف واقع بات ہے, اس کی تفصیلات کا میرے پاس وقت نہیں ہے. خلاف واقع باتیں تھیں. قوم نے کہا کہ آؤ ہمارا میلہ ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا انی سقیم, میں بیمار ہوں, نہیں جا سکتا. وہ گئے, اٹھے اور ان کے خداؤں کے باڑے میں داخل ہو گئے. جیسے بھیڑ بکریوں کے باڑے ہوتے ہیں, ان لوگوں کے خداؤں کے باڑے ہوتے. باڑے میں داخل ہو گئے, کسی کی ٹانگ توڑ دی, کسی کا بازو توڑ دیا, کسی کے ناک پھوڑ دی, کسی کا کچھ کر دیا. واپس آئے, انہوں نے کہا کہ ایک لڑکا یقال لہ ابراہیم, وہ ایسا کرے گا, اس کے پاس جاؤ. آئے, پوچھا کہ کیا تم نے یہ کیا ہے؟ تو کیا کہا؟ بل فعلہ کبیرہم. یہ قرآن کریم کے اندر موجود ہے. یہ دو باتیں ہیں. ایک تیسری بات حضرت سارہ کے بارے میں. ان تین میں سے دو قرآن کریم کے اندر موجود ہیں. اللہ کے بندو, کیا نعوذ باللہ 2/3 حصے قرآن میں بھی جھوٹ آ گیا ہے؟ حضرت مودودی صاحب سے یہاں ان کے تاثر میں آ کر یا کیا ہوا, یہاں ان سے کوتاہی ہو گئی. اور اس قسم کی کوتاہیاں کرنے والے ندوۃ العلماء کے اکثر علماء جو ہیں ندوی, اکثر علماء, ان میں یہ تھوڑا سا تاثر پایا جاتا ہے. شیخ الحدیث مولانا محمد اسماعیل صاحب رحمۃ اللہ علیہ, بڑے صغیر پاک و ہند کے شیخ الحدیث کے نام سے جو چند ایک علماء مشہور ہیں, ان میں سے ایک ہیں گجرانوالہ کے. جماعت اسلامی اور نظریہ حدیث اور اسی عنوان کی 1-2 کتابیں انہوں نے لکھی ہیں, جس میں مولانا مودودی اور جماعت اسلامی کا نظریہ ذکر کیا ہے. انہوں نے ایک منکرین حدیث کا ایک گوشوارہ بنایا ہے, اس میں 10 سٹیپ ذکر کیے ہیں, اور آخری جو 10واں سٹیپ ہے اس میں انہوں نے لکھا کہ یہ لوگ منکرین حدیث تو نہیں تھے, لیکن انہوں نے جو باتیں کی اس سے انکار حدیث کے چور دروازے کھلتے ہیں. وہاں جو نام لیے ان میں یہ حمید الدین فراہی اور امین احسن اصلاحی, اور آگے جا کر مولانا مودودی کا نام بھی لیا, اور ساتھ لکھا کہ عموماً ندوۃ العلماء کے علماء سارے شامل ہیں, بے استثناء سید سلمان ندوی رحمۃ اللہ علیہ کے سیرت النبی والے. ان لوگوں کی تحریروں سے بھی ہمیں بچنا ہوگا. اور یہ باتیں جو انکار حدیث کی نہیں, لیکن حدیث کے بارے میں استخفاف حدیث, لوگوں کے ذہن سے حدیث کا. ہمارے کچھ عرصہ پہلے ایک بات چلی تھی, بعض لوگوں نے کہا کہ ان اہل حدیثوں کو کیا ہو گیا ہے, بخاری بخاری بخاری. یقین مانے خبر میں یہ بات ہوئی, کسی صاحب نے کہا کہ ان لوگوں کو تو بخاری کا بخار آ گیا ہے, بخاری کا بخار چڑھ گیا ہے. یہ حدیث سے استخفاف, مقام حدیث کا استخفاف یا تحقیر ہے یا نہیں؟ اس قسم کے لوگوں کی تحریروں سے بھی بچیں, جو لوگوں کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے تھوڑا ہٹانے اور اپنے نظریات اس کی جگہ پہ ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں, اپنے اماموں کو اٹھانے اور دوسروں کو گرانے کی کوشش کرتے ہیں. اللہ رب العزت نے قرآن کریم کی حفاظت کی, اسی طرح اللہ رب العزت نے اپنے نبی کی حدیث کی بھی حفاظت کی. قیامت تک اس حدیث کو محفوظ رکھا جائے گا. اللہ نے ایسے بندے پیدا کر دیے ہیں کہ جنہوں نے احادیث ڈالی تھی, انہوں نے احادیث نکالنا شروع کر دی. یہ حدیث صحیح سند کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتی ہے, یہ حدیث ضعیف ہے, من گھڑت ہے, موضوع ہے. اور مولانا مودودی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک بات کہی تھی جو بڑی سخت بات انہوں نے کیا دی، جو لوگ تھوڑی بہت عقیدت رکھتے ہیں ان کے لیے تو یہ سننا بھی بڑا مشکل ہے. 1955 میں برکت حال میں انہوں نے تقریر کی تو احادیث کے مجموعے کے بارے میں ایک جملہ کہا جو ہم یہ مانتے ہیں کہ وہ منکرین حدیث نہیں تھے، ان میں سے نہیں تھے، لیکن بڑی سخت بات کہہ گئے. کہا کہ کوئی شریف آدمی اس بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، کوئی شریف آدمی اس بات کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ 6-7 ہزار حدیث کا مجموعہ ہو اور اس میں کوئی حدیث بھی ضعیف نہ ہو. یہ چوٹ کہاں لگا رہے ہیں؟ بخاری شریف پر. اور ان کی اس تقریر کے بعد غلام احمد پرویز جو مشہور ہے منکرین حدیث کا چیمپئن صاحب کا، اس نے کہا تھا کہ اتنا سخت تو حدیث کے بارے میں کبھی میں نے نہیں لکھا جتنا مولانا مودودی نے کہہ دیا. اللہ رب العزت مجھے اور آپ سب کو حدیث کا صحیح خادم بننے کی توفیق عطا فرمائے. حدیث پڑھیے، حدیث سیکھیے اور سنت کو اپنائیے. اللہ رب العزت مجھے اور آپ سب لوگوں کو توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. ہو سکتے ہیں لوگ قدم بڑھاؤ دوستو، یہ وقت کی پکار ہے، بلا رہی ہیں منزلیں، تمہارا انتظار ہے. اور کہا گیا کچھ کیے جاؤ، کچھ نہ کرنا بڑی خرابی ہے، کامیابی کچھ اور نہیں، کام کرنا ہی کامیابی ہے. اردو ویب سائٹ برائے مکتب کا افتتاح ہونے جا رہا ہے بدست فضیلت شیخ عبد الرحمن عبد المحسن الحسین کے ہاتھوں. میں گزارش کرتا ہوں شیخ سے، ارجو من فضیلت الشیخ ان یلقی امامنا بعض الکلمات لافتتاح الموقع للمكتب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اتبع سنته واهتدى بهداه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فنشكر للإخوة العلماء ما تفضلوا به من بيان وإثراء هذا اللقاء الذي أسأل الله جل وعلا أن يكون خالصا لوجهه الكريم، وأسأل الله جل وعلا أن ينفع به. وإن من أهم المهمات استغلال وسائل الدعوة، فالله جل وعلا قد أتاح لنا في هذه العصور المتأخرة وسائل متعددة للدعوة إلى الله جل وعلا، وجعل هذا العالم المترامي الأطراف كأنه قرية واحدة بفضل الله سبحانه وتعالى، ثم بفضل ما أتاحه جل وعلا من هذه التقنية. وإيمانا من المكتب تعاوني للدعوة والإرشاد بأهمية الدعوة وأهمية استغلال وسائل الدعوة، قام المكتب بافتتاح موقع باللغة العربية وملتقى باللغة العربية وموقع باللغة الأردية، وسوف بحول الله سبحانه وتعالى يكون هناك موقع باللغة البنغالية والمليالم وغيرها أيضا من اللغات. وهذا الموقع الذي أشار إليه الإخوة هو البداية وافتتاح جديد، وسوف بإذن الله يضاف إليه من المواد ما يجعله مقصدا للدعاة ومقصدا لطلاب العلم ومقصدا للمتعلمين. جاهز يا أخ صالح؟ لا من؟ هذا الشيخ الموقع، وهذه فقرات من الموقع وما به بيننا. یہ دیکھیں جی، افتتاح اردو ویب سائٹ برائے مکتب الدعوہ الغات، فقہی دروس، سوالات و جوابات، علمی مقالات، ویڈیو دروس، آڈیو دروس، تعلیم و تربیت، اہم دینی معلومات، آپ کے مسائل، مقالات میں اضافہ فرمائیں، اپنے ساتھی کو اور مکتب کو ای میل کریں، اور اس جیسے بہت سارے موضوعات اس میں شامل حال ہیں. اس